más provecho. Thank you.
no se muestra el paciente. موسم منظر میں اپنی تقریبات کو اور جذبہ نظر اور پور وقار بنانے کے لیے دفاعی ادارے سے رابطہ ضرور کریں. ان شاء اللہ ہم اپنے پریوار کو چار چاند لگا دیں گے. پورے پنجاب بلکہ پورے ملک پاکستان میں وی آئی پی سامان رکھنے والا واحد ادارہ جگت کی دنیا میں قصیب نام شیشے کا مکمل وی آئی پی سامان چائنیز جاپانی انڈین امریکن جو آپ جانتے ہیں ان شاء اللہ کے پیار پر پورا کرنے کی بھرپور کوشش کرے گا. رکن سٹی میں ارے چار نظر پانی والے ٹینکی پر اخبار میں روک یہ تقریب دولہ جناب حاجی فاروق احمد سے تشریف لے رہے تمام معزز مہمان تقریب دولہ جناب حاجی فاروق احمد سے امیر حمزہ سے شادی دیا ڈھیر ساری مبارکہ پیش کر دیں. حاجی فاروق احمد سے ہم کل کائنات نہ بھول جانے میرا پیار بھلانا چھڑی. حاجی فاروق احمد سے ہم کل سچ مچ میں لگتا ہے تو سر میاں آصف ربانی سے میاں آصف ربانی سے پہلے وقت پہ تخت میں عمال کا وارا کا قدر مقام دکھائی نہیں تری اخاص تخاص زوال دو بیچ مت لگتا عام دکھائی نہیں. موزم مہمان گرامی اب آپ کو کسی بڑے شہر میں جانے کی ضرورت نہیں. مکمل لیٹسٹ پسند پورے بنگلہ بلکہ پورے ملک پاکستان میں وی آئی پی سامان رکھنے والا واحد ادارہ رکن سٹی نہرے چھانا سروس نظرانی والی ٹینکی مالک مال اور رکن حال میں تشریف لانے والے اپنے تمام معزز مہمانوں کو بالخصوص ہمارے معزز مہمان وی آئی پی پرسنالٹی جناب شرکت محمود گوندل ممبر صوبائی اسمبلی رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز شریف تقریب کے دولہ ویڈر پارٹی میں ایک بندہ برائے میں رہنے والے اسٹیج سے رکھنا تھا جناب دولہ صاحب نے چچا جناب عمر حیات صاحب جی احمد موسٹ ویلکم دینا چاہیے. ستوش میلا جی منشی صاحب گڈو مصطفیٰ صاحب جی احمد جی رکن سٹی میرے چارے نگیٹو سروس دے گڈو مصطفیٰ صاحب سکھ لکھ دے نال نصیبہ رکن سٹی میرے چارے نگیٹو سروس دے گڈو مصطفیٰ صاحب کی سکھ لکھ دے نال نصیبہ دے بھلا کون ادھارے دیندا ہے تے جدی اکھ دا نور کھڑی بن جے اون کون نظارے دیندا ہے تے پکھی واس دے نکتی پکھیاں وچ اون کون چبارے لیکن اپنی تقریبات کو اور جذبہ نظر اور پر وقار بنانے کے لیے ایک دفعہ ادارے سے رابطہ ضرور کریں. انشاءاللہ ہم آپ کی تقریبات کو چار چاند لگا دیں گے. رکن سٹی میرے چارے کے پاکستان میں وی آئی پی سامان رکھنے والا واحد ادارہ حال میں تشریف لانے والے اپنے تمام جی
قریب دولہ جناب امیر حمزہ سے والد محترم احمد بخش سے وریسا کچھ اللہ شیخ وہ ہمارا تمام براتے دل دی اتھا کے رہیں گے موسٹ ویلکم جی انہوں پہلے اچھے تقریب دوسرے دولہ جناب امیر حمزہ سے والد محترم احمد بخش سے آل نان حاجی موزم مہمان ہڈی خدمت چ پیش پیش ادارہ رکن سٹی میرے چارے کیٹرنگ سروس تشریف لینے تمام معزز مہمانوں نے بالخصوص کٹھیارہ شیخا قبیلہ تشریف لے رہے تمام معزز مہمان ظہور احمد ظہوری صاحب چچا عمر حیا صاحب خضر حیا صاحب تشریف لینے تمام معزز مہمانوں نے دل دی اتھا گہرائیاں نال ساتھ بسم اللہ جی کہتے ہیں ست بسم اللہ جی میرے معزز مہمان دی آمد کبڈی دے مایہ ناز کھلاڑی محمد انور سے پاکستان آرمی آفیسر پاکستان آرمی موسٹ ویلکم جناب تشریف لیو جی تشریف خبری کا شکریہ ادا کرتے ہیں جناب کبڈی ست بسم اللہ کہنے جی تقریب دولہ جناب امیر حمزہ سے اپنی آمد دی آمد سٹیج تے تشریف فرما جناب امیر حمزہ سے انا شروع کر سکتے ہیں مہمانوں سے موزبانہ گزارش بار بار گزارش کی جا رہی ہے کہ برائے مہربانی ویٹر پارٹی کو تمام کھانا لگا لینے دیں کسی قسم کی تھوڑی دیر نہ بچائیں برائے مہربانی انشاءاللہ کھانا وافر مقدار میں موجود ہے بڑا پوری دنیا موزم مہمان آرام سکون سے اور تحمل مزاجی سے کھانا کھا سکتے ہیں شاباش شاباش شاباش
ویلکم سٹی میرج ہال کیٹرنگ سروس میزبانی اور پاکستانی کھانوں کا مرکز رکن سٹی میرج ہال کیٹرنگ سروس میزبانی والے ٹیک کے مالک وارڈ رکن ہال میں تشریف لانے والے اپنے تمام موسس میں مان بھائی ایک کمی پیسے موسم مہمان گرامی اب آپ کو کسی بڑے شہر میں جانے کی ضرورت نہیں, مکمل لیٹسٹ ورائٹی کے ساتھ انٹرنیشنل معیار کی ہیں مطابق میرج ہال کیٹرنگ سروس میں پانی والی ٹینکی ملک والا رکن ان شاء اللہ آپ کے معیار پر پورا مہاراج دے وڈے مرنے نہیں وڈے مرے ٹھیک ہے آ جاؤ بیٹا لیٹ کے آندا ہے.